बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसारान का सलाम कबूल कीजिएगा। इसारान यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दुआएं देने लगा हूँ, लेकिन उससे पहले एक बम ब्लास्ट किस्म की खबर मेरे पास मौजूद है। सिस्टम लपेट दिया हो, सब कुछ फारिग कर दियो, नया सिस्टम, नए लोग, नए कुछ राब्ते, पीटीआई से भी राब्ते। बहुत एक मेरे पास बड़ी ब्रेकिंग खबर है जो मैंने आज आपसे करनी है। लेकिन उससे पहले मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको शादाबाद रखे, सुखी वसो, हमेशा जिंदे वसदे रहो, अल्लाह ताला के पसंदीदा लोगों में रहो। क्योंकि अल्लाह ताला जिसे पसंद कर लेता है उसके लिए दुनिया बहुत आसान हो जाती है, वो लिए मसला ही कुछ नहीं रहता। फिर है जज्बा दिल कर मैं चाहूँ हर चीज़ मुकाबिल आ जाए, वो वाला हो जाता है। खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। जब पसंद आ गया तो फिर अल्लाह कहता है फिर तू ज़रा इशारा कर, फिर देख फिर क्या होता है। तो अल्लाह ताला आप पे हमेशा अपनी रहमतों का साया रखे। अल्लाह ताला के पसंदीदा लोगों के अंदर अल्लाह ताला आपको अपना शुमार कर ले। दो खबरें बड़ी ब्लास्ट किस्म की। एक तो आज इस्टेब्लिशमेंट ने इनडायरेक्ट ऐलान कर दिया है कि यह सिस्टम भाईजान फेल हो गया है, ये सिस्टम ये तबाह हो चुका है। इस सिस्टम की जगह नया सिस्टम आएगा। नए सिस्टम की तैयारियां शुरू हो गई हैं, नए सूबे बनाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं, सीवीज इकट्ठे किए जा रहे हैं, शेरवानियां नई सिलने की तैयारी होगी। मैं को हवामज गल नहीं कर रहा, ना मैं उन वीलॉगर्स में से हूँ जो आपको बस एम ही गल कर दे। मैं जो आपको बात कह रहा हूँ डंके की चोट पे कह रहा हूँ, टिका के कह रहा हूँ और गज वज के कह रहा हूँ। यह सिस्टम को ख़त्म करने का फ़ैसला हो गया है और इस सिस्टम को लपेटने के लिए अब कब कौन किस दिन किस वजह से कौन सी ऐसी वो बनेगी वो एक अलग चीज़ है। लेकिन उसमें भी एक बारीक चीज़ का इशारा मैं आपको दूंगा। ये सारा कुछ मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं पल्ले से नहीं कह रहा। मोहसिन नकवी साहब ने आज इस्लामाबाद में खिताब करते हुए खुद कलाम शायर बज़बान शायर फरमा दिया है। आज ताजरों का और पाकिस्तान के क्या कहते हैं जो बिज़नेस क्लास का उनका एक बहुत बड़ा इस्लामाबाद में इज्तिमा था और वो मेरे ख्याल दुनिया टीवी ने इनिशिएटिव लिया था। वो क्या कहते हैं और मियां आमिर साहब शायद उसके होस्ट थे, मेरा ख्याल है वो होस्ट थे, मेरा ख्याल है, क्योंकि दुनिया टीवी ने उसको लाइव दिखाया, मुसलसल दिखाया। उसमें पहले तो ताजरों ने इस सिस्टम के ऊपर लानत ही भेज दी एक किस्म की। उन्होंने कहा कि जी इस सिस्टम में तो हम सर्वाइव ही नहीं कर सकते। एक FIR काट के रख दी इस हुकूमत के ख़िलाफ़ कि ये नाकाम हो चुकी है हुकूमत, इस हुकूमत ने डिलीवर नहीं किया और इस हुकूमत के होते हुए कुछ नहीं हो सकता। इसके बाद फिर मियां आमिर साहब आए। मियां आमिर साहब ने नए सूबों का के मुतालिक एक ब्रीफिंग दी कि ये हम क्यों चाह रहे हैं। तो जो पंजाब है वो दुनिया के पता नहीं 170 के 80 ममालिक से बड़ा है और सिंध जो है 130-40 से बड़ा है, KP इतने से बड़ा है। लिहाजा इनको एडमिनिस्ट्रेटिवली कंट्रोल करना मुमकिन नहीं है, इसके लिए नए सूबे बनाए जाएंगे। जो बात आपको मैं बहुत पहले से कह रहा हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट का प्लान है कि नए सूबे। अब आ जाए बम फटता है मोहसिन नकवी साहब के खिताब से। मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि जी जो निज़ाम से हम गुज़र रहे हैं ये तबाह हो चुका है, ये निज़ाम चल ही नहीं सकता और क्या कहते हैं इस निज़ाम के अंदर कतई गुंजाइश ही नहीं है कि बेहतरी हो सके। अब ये कौन कह रहा है? ना ये मोहसिन नकवी साहब PTI पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे, ना नून लीग के, ये जिनके नुमाइंदे हैं आपको पता है, सीधे सीधे आपको बात पता है। आज उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड कैटेगोरिकली कहा कि ये निज़ाम तबाह हो गया, इस निज़ाम में अब मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश मौजूद नहीं रही, नया निज़ाम आएगा। पाकिस्तान को बचाना है तो नया निज़ाम लाना है। अब यहाँ पे रुक जाएं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जनाब आप उसे सूबों का नाम दे दें, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट का नाम दे दें, वो बनाने पड़ेंगे। अब आप याद करें कि मैं आपको बहुत अरसे से कह रहा था कि 28वीं तरमीम आनी है और उसमें एक क़यामत होनी है नून लीग पीपल्स पार्टी के लिए। आज मोहसिन नकवी साहब किसके नुमाइंदे हैं मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, वो वज़ीर दाखिला किसके हैं ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। प्राइम मिनिस्टर के होते हुए, वज़ीर ख़ारजा के होते हुए वो ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी के लिए पाकिस्तान के नुमाइंदे थे। मियां आमिर ने भी आज उनका नाम लेकर कहा कि जी आपने बड़ा कमाल किया है। आज मोहसिन नकवी का जो स्टाइल था उससे मुझे ऐसे लग रहा था कि वो एक जैसे कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं को फैसला कुन गुफ्तगू कर रहा होता, उस तरह की गुफ्तगू। और इस सारी गुफ्तगू के अंदर उन्होंने सिस्टम लपेट के फेंक दिया। अब ये बात समझ लें कि ये बोलो राम शुरू हो गया, अंतिम संस्कार नून लीग और पीपल्स पार्टी का आगाज़ हो गया है।
میں بہت دنوں سے آپ سے کہہ رہا تھا کہ جناب کوکلا چھپاتی جمعرات آئی جائے جڑا کے پیچھے تکے دی شامت آئی جائے. آج محسن نقوی نے اسٹیمپ کر دیا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کا یہ نظام لپیٹا گیا, یہ لپیٹا جا رہا ہے اور اس کی جگہ نیا نظام آ رہا ہے. اطلاعات یہ ہیں کہ اسلام آباد, لاہور, مختلف جگہوں پہ سی ویز اکٹھے کیے جا رہے ہیں اور لوگوں کو تلاش کیا جا رہا ہے جو کنٹروورشل نہ ہوں اور جن کے اوپر اتنی بڑی چھاپ نہ ہو کرپشن کی, کیونکہ جب یہ نظام لپٹا جائے گا تو اس کے لیے کوئی وجوہات ہوں گی. وجوہات اس حکومت کا فیلئر, معاشی فیلئر, سماجی فیلئر, سیاسی فیلئر اور کرپشن دے ناتے پھر نہ دیتے او پینجا چڑھنا ہے, ان کو او چھتر پڑھنے کے یہ آپ ساری عمر یاد کریں گے. ہاں محسن نقوی نے اس میں ایک باریک بات کی. پہلے میں ذرا یہ شیروانیوں کی بات کر لوں. اسلام آباد میں باقاعدہ سی ویز اطلاعات ہیں کہ اکٹھی ہو رہی ہیں, اچھے لوگ تلاش کیے جا رہے ہیں. یہ بہت پہلے بھی ایک دفعہ ہو چکا ہے, کئی دفعہ اس کے اوپر ٹرائی ہو چکی ہے. اس بار تو اس حکومت کا, اس سسٹم کا فیلئر کی وجہ یہ تھی کہ عمران خان جیسے آدمی کو جو موسٹ پاپولر ہے اس کو سائڈ پہ کر کے آپ نے کرپٹ ترین لوگوں کو لا کے بٹھا دیا, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اب وہ خود ذمہ داران اس بات کو ڈسکس بھی ہوتے ہوں گے کہ ان لوگوں کی وجہ سے عوام میں جتنی بیزاری بڑھی مختلف اس کے حوالے سے, ایون یہ کہ چلے مطلب بہت سارے اداروں اور ذمہ داروں کے حوالے سے وہ فیڈ بیک ان تک بھی پہنچ رہا تھا. تو اب ایک حل ہے کہ اس سسٹم کو لپیٹا جائے کہ اس میں ڈیلیور نہیں ہو سکتا, جماعت فارغ یہ وہ اور کوئی ایک ٹیکنوکریٹ کی قومی حکومت ٹائپ بنائی جائے. یہاں پہ اب میں اب آ جائیں اس بات کی طرف جو میں آپ کو اشارہ کرتا تھا کہ عمران خان سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. انہیں یہ آفر کی جا رہی ہے کہ آپ اپنے کچھ بندے جو ہے وہ دیں اور وہ بندے جو ہے اس کا حصہ بن جائیں گے تاکہ ایک قومی حکومت کا ٹچ ہو. پی ٹی آئی کے اوپر بھی تھوڑا سا نرمی آئے, لیکن عمران خان کے لیے کوئی نرمی نہیں ہونی. عمران خان جیل میں رہیں گے نا, عمران خان وہ لوڑ ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ انڈائریکٹلی اس بات کا اعتراف کر لیا گیا ہے کہ مائنس عمران خان پاکستان میں سیاسی استحکام ممکن نہیں ہے. عمران خان کو مائنس کر کے آپ سیاسی استحکام نہیں لا سکتے, اور یہی وجہ ہے کہ جو نیا سسٹم ہوگا وہ ون سائیڈڈ یا نہیں ہوئے گا. اب یہ میرا تجزیہ ہے کہ وہ ون سائیڈڈ نہیں ہوگا, کیونکہ یہ بات فیصلہ سازوں کو سمجھ آ گئی کہ عمران خان کو مائنس کر کے آپ کسی کو بھی لے آئیں کوئی فرق نہیں پڑے گا, انٹل انلیس عمران خان کی عوام جو ہے, عوام کو یہ احساس نہ ہو کہ عمران خان اس سسٹم کا حصہ ہے, یہ بن سکتا ہے, لیکن وہ بنے گا نہیں. اس کو بے شمار دفعہ آفر ہو چکی, بے شمار دفعہ اس کو وہ ہو چکی, لیکن وہ سسٹم نہیں بنے گا. اب آپ یہ سمجھیں کہ جب میاں عامر صاحب نے یہ کہا کہ جی نئے صوبے بننے چاہیے اور نئے صوبوں کے ساتھ جو ہے گورننس بہتر ہو سکتی ہے, تو محسن نقوی صاحب نے کہا کہ جی انہیں صوبے کہہ لیں یا یونٹ کہہ لیں, لیکن اب یہ ناگزیر ہو گئے کہ جی ہم انہیں یونٹس بنا لیں, صوبے بنا لیں. یعنی اسٹیبلشمنٹ نے 2 اعلان آج کر دیے, سسٹم فارغ, نئے صوبے بنیں گے. اب آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے میں اس پہ کافی بات کر چکا ہوں, 1 2 4 5 7 ویلاگ کر چکا ہوں کہ نئے صوبے بننے سے نون لیگ کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی. نئے صوبے بننے سے پیپلز پارٹی کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی. پی ٹی آئی کی سیاست جو ہے وہ کبھی بھی نہیں مر سکتی, کیونکہ پی ٹی آئی کی سیاست کوئی ایک شہر کا حصہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کی سیاست ایک پوری قوم کا حصہ ہے. یہ اب آپ دیکھیں کہ جب انہیں اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے, آپ کو یاد ہے کچھ دن پہلے میں نے کچھ ویلاگ کیے جس میں نے بتایا کہ جی نون لیگ کے قریبی دانشور جو ہیں وہ کھل کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنا شروع ہو گئے. بڑے بڑے جید لوگوں نے کالم لکھے کہ اگر یہ سسٹم گیا, شہباز شریف گیا, تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا یہ نظام بھی ختم ہو جائے گا. کچھ نے ویلاگ کیے کہ جناب پہلے تم نے 1 یونٹ بنائے, 1 یونٹ بنا کے پاکستان کو تباہ کیا, اب تم نئے صوبے بنانا چاہتے ہو, اس کے ذریعے تم پاکستان کی تباہی کرنا چاہتے ہو اور یہ کرنا چاہتے ہو. بہت شور مچا, آپ کو یاد ہوگا, اچھی طرح یاد ہوگا کہ وہ کتنا رولا پڑا تھا. کس لیے پڑا تھا؟ نون لیگ کو اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے, پیپلز پارٹی کو اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے. میں نے آپ کو کہا تھا 28ویں ترمیم پیپلز پارٹی نون لیگ کی سیاسی قبر ہوگی. اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ وہ سیاسی قبر کیسی ہوگی. آج اعلان ہو گیا فوتگی کا,
اب مردہ کب دفنایا جاتا ہے، کتنے دن لگتے ہیں، یہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ہونا ہی ہونا ہے۔ اب آ جائیں جو یہ ہمارے فیصلہ ساز ہیں، یہ کتنے ایکٹیو ہیں، اس کا میں ذرا آپ کو تھوڑا سا وہ کرا کے دیتا ہوں۔ ایکٹیو کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں سر کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں جو پچھلے 2 دن سے نورہ کشتی ہو رہی تھی، وہ کچھ زیادہ بڑھ گئی۔ زیادہ اس لیے بڑھ گئی کہ اگر یہ ہوتا رہتا نا کہ تو چور ہے، تو نے 300 ارب روپے لوٹے، تو نے فلاں لوٹا، تو بات چل جاتی۔ لیکن جب پیپلز پارٹی نے بہت زور سے کہنا شروع کیا نا کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے، تو عمران خان کا نیریٹو ایک بار پھر سر چڑھ کے بولنا شروع ہو گیا۔ پوری دنیا میں یہ بات پھر ایک دفعہ ہونے لگ گئی کہ عمران خان سچ کہہ رہا تھا نا۔ آج وہی بات پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے، فضل الرحمان بھی کہہ رہا ہے، ANP بھی کہہ رہی ہے، اچکزئی بھی کہہ رہا ہے، جماعت اسلامی بھی کہہ رہا ہے۔ اس سے پھر فیصلہ سازوں پہ ایک پریشر آیا، اور وہ بات جو بڑی مشکل سے کچھ عرصے سے انہوں نے دبائی، ذرا نرم کی تھی، وہ ایک دفعہ پھر زندہ ہو گئی فارم 47 کی۔ اور اس بار خود ان کی اپنی صفوں میں سے جب یہ اعلان ہوا تو پھر سمجھ آئی کہ اوہو، عمران خان تو ایک دفعہ پھر کامیاب ہو گیا۔ پاویں یہ نورہ کشتی تھی، لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے تھی، کشمیر سے دھیان ہٹانے کے لیے تھی، لیکن یہ نورہ کشتی کے اندر کچھ سچ ایسے بول دیے گئے جس سے نقصان نہ پیپلز پارٹی کو ہوا نہ نون لیگ کو، ان کو ہو گیا جو اوپر بیٹھے ہوئے، کہ یہ تو اگر ہم یہ بات مان لی جائے کہ فارم 47 کی حکومت ہے، تو پھر یہ جو آئینی عدالتیں بنی ہیں، جو کیا کہتے ہیں ترامیم ہوئی ہیں، وہ سب پہ سوالیہ نشان لگ جاتا ہے۔ پھر کیا ہوا جناب؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ پہلے تو بلاول بھٹو کے کان پکڑے گئے اور انہیں کہا گیا کہ جناب ہماری بلی ہمیں میاؤں۔ بلاول بھٹو صاحب نے فٹافٹ ایمرجنسی پریس کانفرنس کی اور کہا کہ میری مراد ریاست سے اسٹیبلشمنٹ نہیں تھی، اللہ کی قسم مجھے معاف کر دو، ہم کو رانا جی معاف کر دو، غلطی ہمارے سے ہو گئی، ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے یہ گانا شروع کر دیا، ہم سے بھول ہو گئی، ہم کا معافی دے دو، وہ گیا۔ اس کے بعد بھی ذرا سلسلہ چلتا رہا۔ رات کو محسن نقوی صاحب جا کے ملے زرداری صاحب سے۔ اب ذرا محسن نقوی کی پوزیشن آپ سمجھیں کہ محسن نقوی جب کوئی بولتے ہیں یا محسن نقوی کچھ ایکٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے فیصلہ ساز جو چاہ رہے ہیں وہ۔ محسن نقوی گئے آصف علی زرداری کے پاس اور انہوں نے جا کے انہیں کہا کہ جناب محترم آصف علی زرداری صاحب، میں آپ کا بچہ ہوں، لیکن جنہوں نے مجھے بھیجا ہے وہ آپ کے بچے نہیں، آپ ان کے بچے۔ میرا یہ میں تجزیہ ہے کہ یہ اس طرح کی بات ہوئی ہوگی۔ پریس لسٹ تو یہ آئی ہے نا کہ صدر مملکت سے بلوچستان اور KP کے بات بھی صدر مملکت ایڈے امپورٹنٹ ہوتے تو کدے اب ان سے پہلے یہ ڈسکشن ہو جاتی کہ بھئی امریکہ اور ایران کی صلح کرانے جا رہے ہیں، صدر مملکت صاحب ہم آپ سے بھی رائے لینے آ رہے ہیں، یا ہم بورڈ آف پیس کا حصہ بننے جا رہے ہیں تو صدر مملکت صاحب آپ سے رائے لیں، یا ہم KP میں جو ہے وہ آپریشن شروع کرنے جا رہے ہیں صدر مملکت۔ یہ اچانک جو پہنچنا تھا محسن نقوی صاحب کا، محسن نقوی صاحب نے جا کے، میرا تجزیہ ہے کہ انہوں نے ایک ڈسپلیئر جو ہے نا، پنجابی جو انہوں نے پتہ کی کہتے ہیں اردو میں ناپسندیدگی یا اس سے ملتا جلتا، یا پتہ نہیں کچھ اسی طرح کی کال شال جو ہوتی ہے، شٹ کال ٹائپ، وہ دی کہ آپ اپنے بیٹے کی زبان بند کریں۔ اور وہ جو یہ استعمال کر رہا ہے کہ جی فارم 47 کی حکومت، اس نے تو اس پورے سسٹم کے اوپر سوالیہ نشان لگا دیا۔ جس کے بعد آپ نے آج نوٹ کیا ہوگا بلاول بھٹو بولے ہیں اور کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا میں اپنا ہاتھ PTI والوں کی طرف بڑھا رہا ہوں۔ اب اندازہ کریں آپ کہ پیپلز پارٹی کو اب ڈوبتے کو تنکے کا سہارا چاہیے، خیر تنکا نہیں ہوتا شتیر ہے، لیکن بلاول بھٹو آج کہہ رہے کہ میں جناب علی اپنا ہاتھ آگے بڑھا رہا ہوں۔ دوسری طرف آج مریم صاحبہ نے جو خطاب کیا اس میں انہوں نے پیپلز پارٹی پہ کوئی حملہ شملہ نہیں کیا، صلح ہو گئی۔ ایک اور سن لیں کہ میرے پاس یہ اطلاعات ہیں، یہ ایک ویڈیو بھی میرے پاس کسی نے بھیجی، میں یہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس میں ایک قمر زمان قاہرہ صاحب رانا ثناء اللہ صاحب سے مل رہے ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان اندر چھپ سے معاملات جو ہے وہ ہو گئے ہیں، اور میں تیری دشمن تو میرا، میں ناگن تو سپیرا گاتے ہوئے، لیکن انہوں نے کہا نہیں یہ گانا نہیں گانا، یہ گانا ہے میں بھی بدنام سے یا تو بھی بدنام وے، پتہ ہے میں نے دوواں دا نہیں چنگا انجام، اللہ معاف کرے۔
اب माफियों का तो वक्त शुरू हो गया, लेकिन अंदर खाते सर मैंने आपको बता दिया कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान मामलात जो हैं वो सेटल्ड हो गए हैं, और सेटल होने के बाद एक दूसरे से माफ़ी तलाफ़ी हो चुकी है। माफ़ी तलाफ़ी होने के बाद जनाब अली मामलात ठंडे पड़ गए। अब आ जाइए जी, बड़ी दो छोटी छोटी चीज़ें हैं मैं वो आपसे करना चाह रहा हूँ। देखिए, पाकिस्तान इस वक्त एक बहुत मुश्किल तरीन सूरत हाल का शिकार है। इस मुश्किल तरीन सूरत हाल में पाकिस्तान एक तरफ बलूचिस्तान में बरसर पैकार और बड़ा बुरी तरह इंगेज है। वहाँ पे इतना बड़ा रकबा है, आज मोहसिन नकवी साहब ने भी इनडायरेक्टली एतराफ़ कर लिया। मोहसिन नकवी साहब के भी ज़मीन पे पैर लगे, उन्हें कुछ समझ आई है। वो कहते नहीं कि SHO की मार है। जब हमारे वहाँ पे कई SHO शहीद हुए, DSP शहीद हुए, तो अंदाज़ा हुआ कि काम इतना आसान नहीं है। आज मियां आमिर साहब ने भी कहा कि बलूचिस्तान में इसलिए वो नहीं हो पा रहा कि वो रकबा इतना ज़्यादा है कि पहुँचते टाइम वो निकल जाता है। आपको याद है वो पुलिस वाले जो हमारे शहीद हुए, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, वो यही कहते रहे कि हमारी मदद के लिए कोई आए, और वो 12-14 घंटे मुकाबला करते रहे, लेकिन कोई नहीं पहुँच सका। तो बलूचिस्तान में आग पूरी तरह फैली हुई है, और हम ठीक है उन बिरद आज़मा हैं, लड़ रहे हैं, लेकिन हाथ में नहीं आ रही। दूसरी जानिब KP में ऑपरेशन शुरू हो गया, अभी कल भी बहुत सारे दहशतगर्द मारे। तीसरी जानिब कश्मीर है, कश्मीर का मसला हल नहीं हो रहा, और इस बुरी तरह उलझ गया है कि मैं महबूबा मुफ्ती का भी एक वीडियो देख रहा था, वो AI जनरेटेड है या नहीं, लेकिन उसमें वो यही कह रही थी कि कश्मीर वाले खुदा का वास्ता ऐसा ना करें जिससे भारत को फ़ायदा हो। तो वहाँ कश्मीर के हालात बहुत बुरी तरह फंसे हुए, इन इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी ज़ीरो होकर रह गई है। ठीक है, इसके बाद हमारा वज़ीर दिफा, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी है आर्मी चीफ के बाद कि वो पूरी तरह इंगेज हो इन मामलात में, और हमारा वज़ीर दिफा क्या कर रहा है। हमारे वज़ीर दिफा साहब ने एक ट्वीट किया, वो मॉडल है, उसने अपनी 2 तस्वीरें दी। एक में उसके बाल बड़े बड़े, एक में उसने बाल छोटे कराए, और उसने कहा कि अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं बाल छोटे करा के ज़्यादा प्यारी लग रही हूँ या बाल बड़े में ही अच्छी लग रही थी। उन्हें सवाल मैं पूछा तो गल बनती भी है कि भाई मेरे वाल ठीक सन या मेरी ट्रिंड ठीक है। आधे लोग कहते हैं जी आपके मुंह से अच्छी ट्रिंड निकल आई है, आधे लोग कहते हैं नहीं जी वाल ठीक। अब मैं तो पूछ सकता हूँ, और उंजी सोनी से उनको कोई लोड़ नहीं सी, लेकिन हमारे वज़ीर दिफा साहब ने टाइम निकाल के ना उनको बड़े इंडिया नाल जंग, बड़े अफगानिस्तान से जंग, बड़े बलूचिस्तान में सब कुछ, बड़े KP में, कड़े वो आज़ाद कश्मीर में, मैं तो आज़ाद कश्मीर में तीली वैसे ही लाती है। उन्होंने जनाब फिर ट्वीट किया कि मेरी प्यारी बंतो, कि क्या कह रही हैं आप, तो आप बड़े भालों में ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। अंदाज़ा करें माशाल्लाह 60 साल बाबों का हाल चेक करें आप कि उनके अंदर कितनी भूख और तमा और कितना लेवल है उनका इस बात पे। पता नहीं लोगों ने उन्हें क्या क्या कहा। मैं तो सिर्फ एक ही बात कह रहा हूँ कि यार हमारे ऊपर जो बैठे हुए लोग हैं, अगर वो इस सतह के ऊपर उनका सतही दिमाग और वो वज़ीर दिफा है, तो फिर दिफा के लिए हमें खुद कुछ सोचना पड़ेगा। इंशाल्लाह आपसे सुबह बात होगी।